مہاراشٹرا کے پالگھر میں شیطان بنے لوگوں نے حیوانیت کی ساری حدیں پار کر ڈالی۔ وہاں جونا اکھاڑا کے دو بزرگ نہتھے سادھوؤں کو جانوروں کی طرح لاٹھی ڈنڈوں سے پیٹ پیٹ کر مار ڈالا۔ وہ بھی پولیس کے سامنے۔ سمودائے وشیش کے لوگوں دوارا کیے گئے اس حیوانی اپرادھ کا ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے۔ ویڈیو میں صاف دکھ رہا ہے کہ ایک نہتھا بزرگ بھگواداری سادھو پولیس والے کا سہارا لینے کی کوشش کرتا ہے، لیکن پولیس والا اس سادھو کو ان حیوانوں کی اور بھی دھکیل دیتا ہے تو چاروں اور سے گھیر کر اس پر ڈنڈے برسانے شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد بھی سادھو ایک بار پھر پولیس والے کی آڑ لینے کا پریاس کرتا ہے تو پولیس والا پھر اسے انہی حیوانوں کی اور دھکیل دیتا ہے۔ سب سے ڈراؤنا یہی ہے کہ پولیس سادھو کو بچانے کا پریاس ہی نہیں کرتی۔ اب پولیس کہہ رہی ہے کہ چور ہونے کی افواہ پھیلنے پر ہتیاں کی گئی۔